بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر عشيرتك الأقربين. صلى الله عليه وسلم. وقت بالکل کام ہے، مجھے کچھ بھائی نے سوال کر دے دیے، بالکل یہ مختصر میں آج کر دوں گا، اگر زیادہ چاہیے ہوں گا کہ بعد میں کہ سرکار مطالب قبول اسلام پر کچھ بیان کریں. تو اگر سرکار مطالب مسلمان نہیں ہے تو رسول پاک کا بی بی خدیجہ سے نکاح نہ جائز ماجد ہے. اس لیے آپ کے ایمان پر شک کرنا رسالت کے نکاح پر الزام لگا. یہ رسول پاک کے ہاتھ کے لیے ایک روایت لکھی ہوئی ہے، اس میں جو اس کا حاصل ہے کہ جو پنجہ عملہ پر بلند کرتے ہیں تو اس پنجے کا حکم کیا. سوال سارا یہ ہے کہ رسول پاک کے ہاتھ جو ہیں وہ علی کے ہاتھ ہیں، رسول کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ، اللہ کا ہاتھ رسول کے پاس، رسول کا ہاتھ علی کے پاس، اور علی نے اپنے ہاتھ حسین کو دیے تھے وہ عباس کے ہاتھ ہیں. اس لیے حضرت عباس کے وہ ہاتھ لگاتے ہیں جو ید اللہ بن کر وسیلہ محمد و علی و حسین کربلا میں بنا اسلام کے لیے کٹے ہیں. اسی رسول کے جھنڈے پر تو یہ ہے، باقی یہ چیزیں تفصیل طلب ہے کر سمجھ گئے ہیں. دوسرے یہ مومنین کرام یہاں پر شیعہ سنی برادر سارے یہاں پر آتے ہیں، تو گفتگو میں جو سنی بھائیوں کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے وہ کسی کو نکالنے کے لیے نہیں کہا جاتا، وہ فساد سے بچنے کے لیے کہا جاتا ہے. تو لہٰذا تاکہ یہ نہ سمجھا جائے کہ کیونکہ یہ پتہ ہی نہیں کہ کئی مسائل ماں بہن جیسے حنفی اور جو ہے وہ اسکول بریلوی اور دیوبندی میں ایک فقہ رکھ کر مسائل ہیں، تو اسے جا کر کچھ یہ پیدا ہو سمجھے شاید ہمیں وہ کہہ رہے تو ایسا نہیں ہے. جو بھی اپنا رخ محمد والے محمد کی طرف لے کر چل رہا ہے، چاہے وہ آگے ہے چاہے وہ پیچھے ہے، اگر وہ ان کا فضیلت پا کر منکر نہیں ہے تو وہ صراط مستقیم پہ آ رہا ہے. اس کی نجات ہے، اس کی کیفیت ہر آدمی کے لیے علم حاصل کرنا واجب ہے. زیادہ سیکھیں، زیادہ آگے بڑھیں گے، محمد والے محمد قریب آئے. اللہ کی بارگاہ میں شیعہ سنی کا لفظ نہیں ہے، وہاں پر محب آلِ محمد ہے. تو یہ ہے جو کوئی کسی جگہ پر سنی کے مان کے رکا ہوا ہے اس وجہ سے کہ شاید رسول کی باقی کیفیت نہیں ہوئے ہدایت یہاں پر ہے، تو اس کے لیے کوئی بندہ کسی دین سے نکلنے یا کمزور رہنے یا پیچھے رہنے کا فتویٰ نہیں لگا سکتا. ہر محب آلِ محمد جنتی ہے اگر وہ پہچان کر انکار نہیں کر رہا. یعنی اگر پہچان بھی لیا کسی مقام پر پھر کسی اور کی وجہ سے انکار کیا تو یہ اس کے لیے ذاتی ججمنٹ ہو سکتا ہے. اللہ باقی جو میں یہاں پہ گفتگو کر رہا ہوں، میرا موضوع اصل میں نماز نہیں ہے، نماز موضوع نہیں ہے. ہمارا موضوع ہے یہاں پر ولایت علی. موضوع ہے کہ رسول نے کیا تبلیغ حقیقی کی ہے اسلام کی پہلی، اور کربلا میں کیا حسین نے قربانی دی ہے اس تبلیغ عمل کے لیے. اب اس پر پردے ڈالے گئے ہیں وقت کم، آپ کے علم سے فائدہ رکھو. میری باتوں میں ہماری روایت کے ساتھ تضاد ہے، یعنی جو چیزیں ہم تک پہنچی ہیں میں اس کے اوپر ایک جو ہے وہ کریٹک بن گیا، تنقید کر رہا چیزوں پر، لیکن میری تنقید معصوم پر نہیں، میری تنقید غیر معصوم کی اگر ہے. غیر معصوم پر تو تنقید ہو سکتی،
اگر ہم غیر معصوم کو معصوم کی طرح مانیں گے تو پھر ہم نے معصوم کو کیا پہچانا؟ اگر بات عقل کے خلاف تنقید بے جا حقائق سے ہٹی ہوئی اور دلائل سے بغیر ہے تو پھر شرمندہ بھی کرنا چاہیے، انکار بھی کرنا چاہیے، سننا بھی نہیں چاہیے، لیکن اگر صحیح ہے تو سننے میں کیا حرج ہے؟ کم از کم سمجھ تو آئے کہ ایک چیز یا ایک انداز فکر معصوم کی تعلیم کے تحت ایسے موجود ہے جسے لوگ پیش نہیں کر پا رہے. آپ تو جب شکر گزار دین ہے معصوم کا، غیر معصوم کا ہے. آپ غیر معصوم کا کیوں نہیں قرآن نے کہا قال رب بما اغویتنی لا ازینن لهم فی الارض ولا اغوینهم اجمعین الا عبادک منهم المخلصین. پر سورۃ ہجر کی 39-40 میں اللہ تو نے مجھے بہکایا ہے، میں دنیا میں ان کے اعمال کو زینت دوں گا اور میں ان سب کو گواہ کروں گا. اگر تیرا مخلص بندہ وہ نہیں ہوگا اسے معصوم، یہ قرآن ہے. اب پتہ چلا اجماع ایک پوری قوم کا، زمین والوں کا، آدم سے لے کر قیامت تک سارے لوگ معصوموں کو نکال کے اگر اکٹھے ہو کر کوئی فیصلہ کریں، اگر اس پہ معصوم نہیں ہوگا تو وہ شیطان کا فیصلہ ہوگا. کہ غیر معصوم لوگوں نے
کام کرو گے آپ کو کام کرو آپ کو پرواز ہے میری بات سمجھ میں آ رہی ہے لیکن میں آپ سے جو ہے وہ دشمنی کر رہا نہ میں اپنے سے دشمنی کر رہا ہوں بس ہاں نظریات کی اینگل آف ویژن میں فرق ہے میری نظر اس جگہ پہ پڑ گئی ہے جہاں آپ کو دیکھنے نہیں دیا جا رہا میں بیان کر رہا ہوں اگر میری بات میں نقص ہے تو کوئی تو ہوگا آپ کا ذمہ دار جو کسی صاحب علم کو لائے گا اور وہ مجھے سامنے بٹھا کر تو کہہ دے گا کہ یہ باتیں غلط ہیں آپ کو تسلی ہو جائے گی یہ انٹرنیٹ پہ جا رہی ہے آپ کے سامنے جا رہی مقصد یہ لیکن مجھے تو وہی بولنا چاہیے نا جو حق ہو ہم سارے ہیں تو حق کے بھائی یہ جس کو جتنا پتا ہے اس کو اتنا حق سمجھ رہا ہے سوال کئی چیزیں یعنی ایک پہلی چیز ہم نے آج سمجھی ہے پھر دوبارہ کہ غیر معصوم معتمد نہیں ہوتا قابل اعتبار نہیں غیر معصوم خائن ہوتا ہے وہ کمپرومائز کر جاتا ہے وہ جھک جاتا ہے وہ اللہ کے سامنے اکیلا مجبور بن جاتا ہے اور اپنی امت کو چھوٹی بات پر بڑا دھوکہ دے دیتا ہے یہ غیر معصوم کا مزاج اسے غیر معصوم کو دین کا قائد نہیں بنایا وولٹیئر نے کہا اپنی کتاب میں The Wisdom for Life اس نے کہا The world will be the same stupid and violent when we leave it کہ شاید جب ہم دنیا چھوڑ دیں گے تب بھی یہ سارے لوگ ایسے ہی لڑاکے اور احمق ہوں جیسے کبھی نہیں کیوں کہا اس نے کیونکہ معاشرے کی ایگو اناج دید بازی اپنے کم علم پر زیادہ انحصار کر کے خیالی باتوں پر اپنا بنا رہے ہیں قرآن نے کہا سورہ سورت النحل کی چوتھی آیت میں خالق انسان ہم لطفہ دن فائدہ ہوا حسین و مبین جن انسانوں کو ہم نے نطفے سے پیدا کیا ہے وہ اپنی فطرت میں پھنسا دی فطرت میں پھنسا دی یعنی وہ تخلیق میں پھنسا جس کی خلقت میں پھنسا ہوگا وہ لوگوں کے لیے عمل نہیں پھیلا سکتا محمد
یا رسول نے دیا تھا؟ اس لیے پھر اس میں آتا رسول پاک
بنایا اپنا فصل ہے تو منوائے محمد اکیلے کو کیسے Yeah.
نام کیسے ختم ہو؟ یہ تو آسانوں میں آئے گا، کسی اور کا نام آتا ہے اس میں نام نہیں۔ لوگوں کی مسکراتا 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 ہم لے اور بڑے جاتے، اتنا غصہ تھا رسول کے ساتھ، ایک آرام تو باقی نہیں۔ پھر کہا میں ان کا بھومی نظر کروں گا جو پہلے آ چکا، گھر سے گیا۔ اس پر صحابی ٹھٹک گیا کہ یہ بندہ تو رسول کے نام کو اذان سے نکالا تھا، رسول کے نام پر سب کو پتہ چل گیا، لیکن کیا اس سے پہلے اذان بدلی نہیں گئی؟ لکھا نہیں گیا کہ اذان میں فلانے وقت میں فلانے جملہ ڈالا گیا؟ لوگوں نے کمپرومائز نہیں کیا، گھر سے کلام دین اللہ ہے تو نام بندے نہیں پہلے نہیں چیزیں۔ یہی بندہ جو پہلی خلافتوں میں اسلام کے ساتھ تھا، علی کی خلافت کے خلاف بھی کھڑا ہو گیا کیونکہ خطرہ پڑ گیا تھا کہ یہ نہیں اپنی ولایت کو نماز میں جاری نہ کر دیا، کیونکہ اللہ نے رسول کو کہا ہے، رسول سے کہا تھا کہ خدیر کے بعد نماز میں ولایت علی کو جو نہ پڑھے تو منہ پھیر دے، ولایت علی کو جو نماز میں نہ پڑھے تو منہ پھیر لے، اب جھکنا نہیں خدیر کے بعد، کھول دیں گے ولایت علی نماز کے لیے۔ لیکن زمانے کی مجبوری میں لوگ چھپ رہے، رسول نے کیوں لکھ کے دیا تھا جب ولایت علی کا اعلان خدیر میں ہو گیا تھا؟ تو پھر گھبرانے سے کلام نہیں، جب آپ غور کریں گے تو پتہ چلے شاید رسول نہ جہنم سے بچانے والی جو چیز تھی کبھی گمراہ نہ ہوں گے تو لکھ کے ہی تشہد پڑھا جاتا۔ لوگ گھبرا گئے کہ اگر یہ نام اس طرح آ گیا تو ہمارا کیا بنے گا؟ گھبرانے سے کلام، جو رب نماز میں رسول کے علاوہ کسی کا نام نہیں مانتے وہ آپ بھی خطبات جمعہ میں حضرت ابو بکر کا نام بھی لیتے ہیں، عمر کا بھی لیتے ہیں، حضرت عثمان کا بھی لیتے ہیں، حضرت علی کا بھی لیتے ہیں۔ یہ اگر ان کے بعد پڑھا جائے نماز میں تو علی جائز ہے، اور اسے ہٹ کے پڑھا جائے تو ناجائز ہے۔
کہا مولا نماز کی قبولیت کی حدود کیا ہے کہ جس سے نماز قبول ہو جائے؟ امام نے فرمایا 4000 حدود ہے، تم اس سے چھو نہیں سکتے. بہار نماز کی حدود کتنی ہے؟ 4000. کون سے امام فرما رہے ہیں؟ جابر صادق رضی اللہ عنہ. امام نے رضا کے ساتھ حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہندی سنیوں میں تھا، میزان الحکمہ آیت اللہ محمد شہری شیعہ کی تھا، حدیث رسول نیریٹڈ بائی امام رضا علیہ السلام. امام رضا نے وہ دہرائی بیان رسول کی، یاتی اللہ ناس زمان، لوگوں پر زمانہ آئے گا، یجتمعون فی مساجدہم یصلون، اپنی مسجدوں میں جمع ہو کر نمازی ہوں گے، ولیس فیہم مومن، اور ان میں کوئی مومن نہیں ہوگا. دیکھو میں نے دونوں طرف کے حوالے دیے، اپنے گھر سے نکلا کرد النماز کی حدیث معصوم کی لکھی ہوئی، رسول کی حدیث امام رضا کی، تو لوگ مسجدوں میں ہوں گے لیکن نماز نہیں پڑھیں گے، لیکن ان میں کوئی مومن نہیں ہوگا. تو یہ بات ہے، وہ نماز سے خدیر میں اٹھا تو قرآن نے کہا فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ فَأَوْلَى لَكَ أَوْلَى أَوْلَى لَكَ أَوْلَى، تجھ پہ پھٹکار ہے، تجھ پہ پھٹکار ہے. قرآن نے کہا صلاۃ علی کا نام ہے سورہ بقرہ، تو یہ بات ہے. میرے مولا علی نے کہا انا صلاۃ المومنین، مومنوں کی صلاۃ میں. میرے بچے نے مجھے سوال کیا کہ جو ایک عمل ہے وہ وجود کیسے بن جاتا؟ صلاۃ ہمارے سامنے شریعت کا ایک عمل ہے، تو اسے وجود علی کیسے بن جاتا؟ تو صلاۃ ایک عمل ہے، ہر عمل آخر میں کسی وجود تک جاتا. اگر عمل وجود نہ بنے تو عمل ضائع ہو گیا. اس لیے صلاۃ جو ہو رہی ہے قائم، اس کے وجود کا نام علی ہے. تو جاتا ہے صلاۃ کا مرکز ہے محمد اور محمد، جن پر اللہ صلاۃ کر رہا ہے، کائنات کی صلاۃ ان کی بارگاہ میں جمع کی جا رہی ہے. یہ نقطہ ہے غائب والے سے مخلوق کو ملانے کا. تو جاتا ہے اس لیے میرے امام سجاد علیہ السلام سے پوچھا گیا، مولا جب اتنی حدود ہے، اتنی مشکل صلاۃ ہے، تو ہم لوگ صلاۃ کو کیسے کہیں؟ معصوم کا بدلہ امام سجاد نے کہا بہار المار میں، امام نے فرمایا اللہ اکبر کہ نماز کی قبولیت کے لیے جب تمہیں خلاصہ کر دوں تو کر دو، کہا ولایا کے نام بل بڑا تو میں نہ دوں بلا، جو نماز پڑھے ہماری ولایت رکھ کر ہمارے دشمن پر تبرا کر کے اس کی نماز کی حدود کون سمجھ رہی؟ بڑے آقا یہ کسی بولنے کی بات نہیں ہے، معصوم کر آخر معصوم نماز سے باہر کیسے ہوئے؟ جن کی وجہ سے سلام ہے. تو یہ قدیر بعد میں ہوا، اشیر پہلے ہوا. لوگ خیالی ماننا چاہتے تھے، لوگ حقیقی طور پر گھبرا گئے تھے. یہی تناؤ جو نماز کے عنوان سے جس کا نام لے لے کر کعبے کی طرف سلامیاں کرنی ہو تو پھر اس کی قیادت کو ہٹایا کیسے جائے؟ اس لیے اہل بیت کے ساتھ معاشرہ زند میں پڑا رہا. کبھی علی شہید ہوئے، کبھی حسن ہوئے، کبھی حسین کی کربلا ہو. کربلا والے سارے ولایت علی کے حمایتی تھے. میں کل بیان کروں گا کہ کربلا والوں کی ناراضگی کیا تھا. تو جو آج لیکن کربلا میں جو بھی آئے ان کی نماز عمل والی نہیں، صرف ان کا جہاد عقیدہ ہوتا. کربلا کا عقیدہ حسین تھا. انہوں نے لوگوں کو عمل پر دیکھا گیا، انہیں کیا عمل، انہوں نے عقیدے کو دیکھا. حسین جو کہیں وہی عمل ہے، کیونکہ حسین کربلا کے عقیدے کا. حسین پاک نے آپ کو تو شکر گزار، آپ کے سوال کو دیکھتے ہوئے تیرا خیال کشن کی ڈائری آج سے بھائی سے تیرے معذرت کرتے ہوئے پتہ نہیں آگے بولا کیا ہے. میں ایک بات عرض کرتا ہوں، اگر نماز میں مسنون نماز نہیں تھا لیکن کیونکہ اس میں وسوسہ بہت ہے اس لیے میں کہہ رہا ہوں بات آپ کا، میں اس سے آپ نے بندوق نہیں چلا رہا کہ آپ اسے مان لیں، آپ نماز ویسے ہی پڑھیں جیسے آپ کو یقین ہے، لیکن مجھے
بات بتائیں اگر ولایت علی اللہ کی بارگاہ میں بولنے کی ضرورت نہیں تھی تو محشر میں اللہ نے خود کیوں کہا کہ واقف ہوں مسلم انہیں روکو ابھی میں خود ہی سے ولایت علی کا سوال کروں گا. جنت میں داخل سے پہلے ایک سوال ہوگا واقف ہوں ان لوگوں ابھی ان سے ایک سوال کرنا. رسول پاک کی حدیث سب نے لکھی جو وہاں پہ بولے گا نہیں اللہ اس کو جنت کے دروازے سے اٹھا کے جہنم میں پھینکے گا. بڑے جا کر اس سوال کے بعد جنت سے روکا جائے گا. اگر جنت تک گئے ہیں کچھ تو رکھتے تھے لیکن وہاں سے واپس پھینکے گئے. سوال کا مقصد کیا ہے؟ اچھا اب جب اللہ سوال پہلی آپ سے رہ کر کیا ناراض ہو گئے عورتوں نے برقع اٹھا اٹھا کر جب زور زور سے نوکا کیا
ماتم کرتے ہوئے. تو یزید کی فوج چیخنے لگا شاید خیمے میں آندھی آ گئی, اتنا بڑا ہر دن کی پکار رہی تھی, نہ کرو عباس, نہ کرو عباس, نہ کرو عباس. لکھا اس وقت جب عباس جانے لگے تو ایک پاکیزہ بی بی کھڑی ہوئی اور کہہ رہا ہے والی بی بی اور رک جاؤ, میں اپنی کی بیٹی ہوں, ہم اپنے الفاظ واپس نہیں لیا کرتے لیکن تقدیر نے مجھے مجبور کر دیا, میں آج پہلی مرتبہ اپنے الفاظ واپس لے لی ہوں. ابھی تک میں تمہیں یہ کہتی تھی نا کہ تمہاری چادروں کی ذمہ دار میں ہوں, اب میری چادر کا محافظ آتا, میں اپنے الفاظ واپس لے لی. باتوں بڑھ گیا, آپ کی تو رات کو گزار اللہ اکبر. عباس حسین کے سامنے بولتے ہیں, عباس نہیں بولتے, عباس حسین کے بھائی ہو کر حسین کا نام نہیں لیتے, بھائی نہیں کہتے, یا سیدی بابا لائے. ساری زندگی یہی کہا, حسین پاک نے عباس سے آخری وقت میں خواہش کی تھی, عباس جانے سے پہلے بھائی لے جا, بلا کرنا قبول کرے, ہاں بیٹھا قبول کرے, اللہ پاک بس اللہ ہے. حسین سب سب شہید ہو گئے, لکھا حسین کے پاس عباس کہہ رہے اور عباس بولے نہیں, حسین نے بھائی کا اس طرح دیکھا, لکھا جو احساسات والوں نے کہ حسین عباس کے چہرے سے استخارہ لیتے تھے, بھائی کے چہرے سے پریشانی کیسی, حسین کو لاڈلا بھائی پریشان دیکھا نہیں گیا, حسین نے عباس کو دیکھا آنکھوں میں پوچھا, یعنی لڑائی کا ارادہ ہے, سمجھ آ گیا کہ عباس تو میری فوج کا سالار ہے. لکھا جب یہ کہا نا تو عباس کیونکہ مولا کو مانتے تھے, بھائی کو بولتے نہیں تھے, پہچانتے تھے دل کا حال. حضرت عباس نے نگاہوں سے ان لاشوں کی طرف دیکھا جو حسین کے خیمے کے پیچھے پڑتی, یعنی مولا کون سا لشکر رہ گیا, اب تو سارے لاشیں پڑے ہوئے. یہ سننا تھا کہ حسین جیسا غیرت مند کھڑا ہو گیا, کھڑے ہو کر عباس کا گال لمبا تھا, حسین پاکا چھوٹا, عباس کو گردن سے پکڑا, آنکھوں میں آنسو آئے, ماتھا چوما, رخسار چومے, گلے لگایا, کہا عباس تجھے پتا ہے, کان میں کہا تیری وجہ سے زینب کو تسلی, لکھا عباس آپ کی وجہ سے زینب کو تسلی ہے. حضرت عباس کا چہرہ سرخ ہو گیا, بہت بڑا غیرت کا سوال کیا تھا حسین نے, خاموش کر دو. لکھا بھی عباس کھڑے تھے کہ اتنے میں ایک ننی سی 4 سالہ بچی جس کے پاؤں کا جوتا ساری رات اسکر کے پانی کے لیے بھاگ بھاگ کر ٹوٹ گیا تھا, وہ چھوٹی سی مچھل اٹھائے بھاگتی ہوئی آئی. لکھا یہ یزیدی لشکر کے سپاہی کہتے کہ عباس کی آنکھوں میں ایسا جلال تھا کہ ہم لڑتے وقت بھی نگاہ نہیں اڑا سکتے تھے, لیکن یہ بی بی کا ناز تھا کہ دور سے سرکار حسین کی طرف دیکھا. لیکن بیوی کا کد چھوٹا, عباس 14 فٹ کے تھے, عباس جھکے, بیوی قریب آئی, عباس اتنا جھکے کہ مقتربی داؤد والے لکھا کہ حضرت کی زلفیں بیوی کی جوتیوں پر لگی, جو جوتیوں پر لگی نا حسین اتارے, عباس کے ہتھیار اتارے, جھوٹ اتارے,
اتارے نا تو لکھا اتنا پیار تھا عباس کو سیدہ کے ساتھ، اور سیدہ تو بالا تھا